السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى وقال تعالى والله غفور حليم وقال عز وجل إنه كان حليما غفورا وقال سبحانه وتعالى إن إبراهيم لحليم أواه منيب تمام تعریف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسی ایک اللہ عز و جل کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالی کے مختلف نام ہیں، اسماء حسنہ ہیں اور بعیب بلند بے مثال صفات ہیں۔ وہ اپنی ذات میں، اپنے اسماء میں، اپنی صفات میں، اپنے افعال میں اکیلا ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں۔ سبحان اللہ مع اعظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی، پیارے نبی، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم امتیوں کو اللہ کی پہچان کرائی، اللہ کے نام اور اس کے صفات بیان کیے، اللہ کا حق بتایا اور اس حق کو کما حقہ ادا کرنے کا حکم دیا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ حمد و صلاۃ کے بعد آج 29 رجب 1446 ہجری مطابق 5 اپریل 2019 عیسوی بعد نماز جمعہ خطبے کا اردو میں خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ آج کا موضوع ہے اللہ تعالی حلیم ہے۔ اللہ عز و جل کی پہچان ہم پر واجب ہے اور یہ اسلام کے دین کے اصولوں میں سے ایک اصول ہے کہ ہم اللہ کے بندے، اپنے رب کی پہچان ہمیں ہو، اس کے ناموں کو، اس کی صفات کو ہم جانیں، اس کے حق کو پہچانیں اور اس کا حق اس کو دیں۔ اگر انسان دنیا میں اللہ کی پہچان کے ساتھ زندگی گزارے تو یقیناً وہ اپنے رب کا حق ادا کرے گا اور اس پہچان کی وجہ سے اپنے رب سے اس کی محبت ہوگی، جو کہ پہچان کا اثر ہے۔ رب کا حق ادا کرے گا، دل میں امید بھی رہے گی اور ڈر اور خوف بھی ہوگا، رب کی تعظیم کرے گا، احترام کرے گا،
और अपने इस बड़े अदीम रब को खुश करने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। यही नहीं बल्कि रब की पहचान का एक बड़ा फायदा यह भी है कि कब्र के सवालात के जवाबात आसानी से वो देगा, क्योंकि कब्र में पहला सवाल जो उससे किया जाएगा वो रब ही के बारे में होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह और शाम की जो दुआ हमें सिखाई, उन दुआओं में से एक दुआ रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन नबिया, ये दुआ है जिसमें रब को रब की पहचान है कि अल्लाह मेरा रब है, मैं इससे राजी हूं। अल्लाह ताला की पहचान में उसके नामों को जानना, उसकी सिफात का इल्म हासिल करना भी है। जैसा कि जानते हैं आप कि अल्लाह तबारक व ताला के मुख्तलिफ नाम हैं, जिनमें से एक नाम पर आज का खुतबा हुआ है कि अल्लाह ताला हलीम है, हिल्म उसकी सिफत है, हलीम अल्लाह का नाम है, अल हलीम। अल्लाह अज़्ज़ा व जल के नाम हैं मुख्तलिफ, सारे नाम हसीन हैं, खूबसूरत हैं, किसी किस्म की कबाहत किसी नाम में नहीं पाई जाती है और हर नाम के साथ सिफत जुड़ी हुई है। अल्लाह ताला ने फरमाया वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, अल्लाह के लिए अच्छे अच्छे नाम हैं, उन नामों से अल्लाह को तुम पुकारो। हदीसों से ये बात साबित है कि अल्लाह के अनगिनत लामहदूद नाम है, 99 नहीं है, उससे भी ज्यादा है, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ में ये बात बयान की है कि अल्लाह मैं तेरे उन नामों से तुझको पुकारता हूं जो तूने अपने लिए रखे हैं, अल्लाह मैं तेरे उन नामों से भी तुझसे दुआ करता हूं जो तूने अपनी किताब में नाजिल किए हैं, अल्लाह ताला मैं तेरे उन नामों से भी तुझको पुकारता हूं जो तूने अपने किसी पैगंबर को सिखाए, अल्लाह तेरे मैं उन नामों से भी तुझसे दुआ करता हूं जो किसी को तूने ना बताया ना उतारा बल्कि अपने पास गैब में तूने रख लिया। इसी लफ्ज हदीस से अहले इल्म ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला के नाम लामहदूद हैं। नामों का इल्म, नामों को याद रखना, माने और मफहूम को समझना और नाम का जो तकाजा है उस पर अमल करना इंसान को कामयाब बनाएगा, जन्नत में वो दाखिल होगा, जैसा कि हदीस इस पर दलालत करती है। और हमारे नबी अलैहिस्सलाम का तरीका ये था कि अल्लाह के नाम और उसकी सिफात को वसीला बनाकर दुआ करते थे, जैसा कि इस दुआ से मालूम होता है या हय्यु या कय्यूम, नबी सल्लम की दुआ है या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिक अस्तगीफ फला तकिलनी इला नफ्सी तरफत ऐन। हय अल्लाह का नाम है जो आयतुल कुर्सी में है, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय अल कय्यूम, तो हय और कय्यूम अल्लाह के दो नाम हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने इस दुआ में इन नामों का वसीला लिया, या हय या कय्यूम बिरहमतिक, रहमत अल्लाह की सिफत है जो अर्रहमान अर्रहीम में है, बेरहमती का अस्तगीफ ये नामों का वसीला, नामों से अल्लाह को पुकारना। उन्हीं नामों में से एक अजीम नाम जो कुरान में 11 मुकामात पर जिक्र किया गया है वो है हलीम, जिसका उर्दू तर्जमा किया जाता है कि बुर्दबार, जिसका मफहूम ये है गुनाह पर सजा देने की ताकत रखने के बावजूद, गुनाहों पर सजा देने और पकड़ने की ताकत रखने के बावजूद मोहलत देना। अल्लाह तबारक व ताला हलीम है। 11 मुकामात पर कुरान की 11 आयतों में 11 जगह इस नाम का जिक्र है, जैसा कि ये आयत है जिसमें अल्लाह ने फरमाया वल्लाहु गफूरुन हलीम, अल्लाह गफूर हलीम है। और एक जगह अल्लाह ने फरमाया इन्नहु कान हलीमन गफूरा, बेशक अल्लाह ताला हलीम गफूर है। आम तौर पर लफ्ज हलीम या अल्लाह का ये नाम हलीम
ایک اور ایک نام کے ساتھ زیادہ قرآن میں آیا ہے 11 میں سے اکثر مقامات پر، اور وہ ہے غفور. اللہ کے ناموں میں سے ایک نام کیا ہے؟ غفور، بخشنے والا. تو غفور کے ساتھ حلیم کا ذکر آیا، بردبار، حلم رکھنے والا، بخشنے والا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک عظیم صفت ہے. جب انسان کو یہ معلوم ہو کہ اس کا رب غفور ہے، اس کا رب حلیم ہے، تو اس کے دل میں بخشش کی امید بڑھ جائے گی، شرم آئے گی زندگی میں، حیا ہوگی کہ میں گناہ کیسے کروں، میں کیسے اللہ کی نافرمانیاں کروں. اللہ بدلہ لے سکتا ہے اس کا، اللہ میں مجھے سزا دے سکتا ہے کہ نہیں دے رہا ہے. اللہ سخت سے سخت سزا، عقاب مجھے دے سکتا ہے لیکن نہیں دے رہا ہے، مہلت مل رہی ہے، وہ گناہ چھوڑے گا، گناہوں سے توبہ کر لے گا، اور اللہ کی ذات سے معافی کی امید رکھے گا، اور اللہ سے محبت اس کی بڑھ جائے گی. میرا اتنا بڑا رب حلیم ہے، پکڑ سکتا ہے لیکن پکڑا نہیں، سزا دے سکتا ہے لیکن اس نے مجھے سزا نہیں دی ہے. اللہ رب العالمین اگر چاہے زمین میں جتنے گناہ ہو رہے ہیں سب گناہوں پر پکڑ کر سب کو سزا دے دے، پھر کوئی باقی نہیں رہے گا زمین پر. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حلم ہے، اللہ تعالیٰ بندوں کو مہلت دیتا ہے. سورہ فاطر کی ایک آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَىٰ ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ وَلَٰكِن يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى. اگر اللہ لوگوں کو ان کے کیے پر پکڑنا چاہے، وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا، لوگ جتنے گناہ کر رہے ہیں، معاصی ہو رہے ہیں، نافرمانیاں ہو رہی ہیں، اگر اللہ ان کا مؤاخذہ کرنا چاہے، اللہ پکڑنا چاہے، تو ما ترک علی ظہرہا من دابہ، زمین پر کوئی رینگنے والا انسان یا جانور باقی نہیں رہ جائے، مطلب زمین پر کوئی بشر، کوئی انسان باقی نہیں رہے گا، پھر سب کو اللہ پکڑ لے گا. ولیکن، لیکن اللہ تعالیٰ یؤخرہم الی اجل مسمی، ایک وقت مقرر کے لیے ان کو ڈھیل دیتا ہے اللہ تعالیٰ. اور جب وہ وقت آ جاتا ہے، قیامت کا وقت ہے، جس کے بعد سزائیں ہیں، بدلے ہیں، گناہوں پر مواخذہ ہے، عقاب ہے، تو پھر کوئی آگے بھی نہیں بڑھ سکتا ہے، نہ پیچھے ہٹ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، جب لوگوں کا وقت آ جائے گا تو نہ ایک گھڑی آگے بڑھیں گے، نہ ایک گھڑی پیچھے ہٹیں گے، نہ ایک گھڑی وہ آگے بڑھیں گے. اللہ تعالیٰ صبر کرتا ہے، اللہ حلیم ہے، مہلت دیتا ہے اپنے بندوں کو تاکہ وہ توبہ کر لیں، اپنے گناہوں کی زندگی کو ترک کر دیں. سبحان اللہ، دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے، اس کا حلم بڑا عظیم ہے، اس کا صبر کتنا عظیم ہے مخلوق پر اپنی. بخاری کی اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے، جس حدیث شریف میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لیس احد او لیس شیء اصبر علی اذن سمعہ من اللہ انہم لیدعون لہ ولدا وانہ لیعافیہم ویرزقہم. اللہ اکبر. اللہ کا حلم اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے، اور اس کا صبر، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ سے بڑھ کر کوئی چیز یا کوئی انسان صبر والا نہیں ہے. اللہ سنتا ہے اور صبر کرتا ہے. انسان بولتا ہے کہ اللہ کا بیٹا ہے، یہ سنتا ہے اللہ. لوگ کہتے ہیں اللہ کا بیٹا ہے، اللہ سنتا ہے لیکن ان کو معاف کر دیتا ہے اور ان کو رزق دیتا ہے. قرآن کی ایک آیت ہے جس آیت میں اللہ عز و جل نے یہ بات بیان فرمائی ہے، آسمان کے ٹکڑے ہو جائیں، زمین پھٹ جائے، ہر چیز تباہ ہو جائے، لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے بیٹا بنایا ہے، کہ اللہ کا بیٹا ہے، آسمان پھٹ جائے گا اسی بات ہے. ایسا کفر ہے یہ جو بک رہے ہیں لوگ، یہود و نصارہ،
جو کہتے ہیں کہ اللہ کا بیٹا ہے نعوذ باللہ من ذالک, اس سے آسمان پھٹ جائے گا. اتنی بڑی بات ہے یہ, زمین کے ٹکڑے ہو جائیں گے, اتنی خطرناک بات ہے. لیکن آپ دیکھیے اللہ کا صبر, اللہ کا حلم. اللہ ایسے یہود و نصارہ کو جنہوں نے اتنا بڑا کفر بکا, اللہ کا بیٹا بولا, نبی کو بندے کو بیٹا بولا, اللہ تعالیٰ ان کو دعوت دے رہا ہے تم اللہ سے توبہ کیوں نہیں کر لیتے, تم معافی کیوں نہیں مانگ لیتے, اللہ تمہاری توبہ قبول کر لے, اللہ تمہیں معاف کر دے. آیت ہے, کیوں توبہ نہیں کرتے ہو؟ توبہ کی دعوت دے رہا ہے اللہ تعالیٰ, یہ سن کر کے لوگ کہہ رہے ہیں اللہ کا بیٹا ہے. یہاں اس بخاری کی حدیث میں یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ لوگ, انسان کافر کہتا ہے کہ اللہ کا بیٹا ہے, اور اللہ یہ سنتا ہے ان کی اس گفتگو کو, بیٹا, سن آف گاڈ, کتنا عبادت ہوتی ہے, باقاعدہ پورا مذہب قائم ہے, اللہ کا بیٹا بولتے ہیں اور اللہ سنتا ہے ان کے اس کفر کو, صبر کرتا ہے, رزق ان کو دے رہا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حلم نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ یقین اللہ عز و جل بڑا عظیم ہے, اور اگر اللہ چاہے تو ان پر آسمان سے عذاب کو نازل کر دے. بلکہ لوگوں نے ماضی میں اگر آپ دیکھیں, جسے قرآن اقوام کے واقعات کو, ان کے اقوال باطلہ اور کفریہ کو بیان کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے ایسے بندے بھی گزرے ہیں کافر, جنہوں نے نبیوں کی دعوت کو ٹھکرا کر عذاب کی دعوت دی ہے, عذاب کو بلایا ہے, جب ان کو حق کی دعوت دی گئی, توحید, اللہ کی پہچان کرائی گئی, اللہ پر ایمان لاؤ, ان لوگوں نے کہا کہ اگر آپ کی بات حق ہے ہم نہیں مانیں گے اس کو, ہم اپنے کفر پر باقی ہیں, اگر آپ کی بات سچ ہے, آپ حق پر ہیں, تو آسمان سے ہم پر پتھر کیوں نہیں گرتے, بولو اللہ کو عذاب ڈالے, ہمیں برباد کر دے. ایسی ایسی کفریہ باتیں بھی لوگوں نے کہی ہیں انہی یہود و نصارا نے. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. نبیوں سے تو کہا گیا, اللہ سے بھی یہ بات کہی گئی. دیکھیے اس آیت میں کہ وَإِذْ قَالُوا, جب لوگوں نے کہا اللہم, اے اللہ, ان کان ھذا ھو الحق, اگر یہی حق ہے, دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں, سنیے کتنی خطرناک بات ہے. پھر بھی اللہ کا حلم دیکھیے, اللہ کا صبر دیکھیے, اس کے بندے اللہ کے اللہ سے کہہ رہے ہیں, اے اللہ, اگر یہ توحید, یہ ایمان لانا, یہ حق ہے اگر تیری طرف سے, تو ہم پر آسمان سے پتھروں کی بارش کر, اویتینا بعذاب علیم, یا دردناک عذاب دے دے ہم کو. ایسی ایسی باتیں کہیں کافروں نے, مشرکوں نے. تو اللہ تبارک و تعالی یقیناً بڑا حلیم ہے, بڑا صبر کرنے والا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی کا حلم اس کے فضل پر دلالت کرتا ہے, اور اس کے احسان پر, کے بندے پر, بندوں پر, اپنی مخلوق پر کتنا محسن ہے وہ, اور کتنا فضل کرنے والا ہے, طاقت رکھنے کے باوجود بھی انہیں سزائیں نہیں دیتا ہے, مہلت دیتا ہے, اور جب مہلت ختم ہو جاتی ہے, وقت آ جاتا ہے عذاب کا, تو اسی صورت میں پھر اپنے عذاب میں ان کو لپیٹ لیتا ہے, فوری عذاب نہیں دیتا ان کو مہلت. آپ دیکھیں جتنی اقوام ہیں جن پر اللہ کا عذاب آخر میں آیا, کتنی مہلت ان کو ملی, کتنا سمجھایا گیا, کتنی دعوت دی گئی, چھوڑ دو کفر کو, معاصی اچھی چیز نہیں ہے, اللہ کو غصہ مت دلاؤ, اللہ کو ناراض مت کرو, اللہ کا حق غیر کو مت دو, شرک مت کرو, کفر مت کرو, اللہ سے ڈرو. بار بار ان کو دعوت دی گئی, بار بار ان کو سمجھایا گیا. مثال دیکھیے, نوح علیہ السلام نبی ہیں, رسول ہیں نا, پہلے جو توحید کی دعوت لے کر آئے, کتنے سال سمجھائے. جی قرآن سے ثابت جو ہے 950 سال, اور کیسے کیسے سمجھائے, رات میں, دن میں, اکیلے میں, اجتماعی, ہر لیلا و نہارا, قرآن انی دعوت قومی لیلا و نہارا, قرآن کی آیت ہے. جب انہوں نے اللہ سے کہا کہ اللہ میری, میں نے اپنی قوم کو رات تو دن دعوت دی 950 سال اپنی قوم کو, اور اس کے بعد عذاب آیا نا, طوفان اس کے بعد آیا. یہ اللہ کا حلم ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلما آسفونا انتقمنا منہم فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ, جب ان لوگوں نے ہمیں غصہ دلا دیا, اللہ کہتا ہے جب لوگوں نے غصہ دلا دیا تو ہم نے بدلہ لیا اور ہم نے سب کو ڈبو دیا. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا
فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. جیسے آل فرعون تھے, فرعون اور اس کے لوگ اور اس سے پہلے کے لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا, سچ نہیں مانا, ایمان نہیں لایا, تکذیب کی. فأخذهم الله بذنوبهم, تو اللہ نے ان کے گناہوں پر ان کو پکڑ لیا. واللہ شدید العقاب, اور اللہ تعالیٰ سخت پکڑنے والا ہے. مومن کو اللہ کی صفت کا علم ہوگا تو اللہ تعالیٰ سے محبت بڑھے گی, اور مومن اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے گا اور اللہ کے قریب ہوگا اور اللہ کی ذات سے قوی امید کرے گا. اللہ تعالیٰ نے یہ صفت اللہ کی ہے, صفت الحلم, اور اللہ حلیم ہے. اور ایک بات یاد رکھے, اللہ کے جتنے نام ہیں اور جتنی صفات ہیں وہ مخلوق میں نہیں ہو سکتی. اللہ اپنے ہر نام میں مکمل ہے, اللہ اپنی ہر صفت میں مکمل ہے. اللہ کے ناموں کے جیسے کسی کے نام نہیں, لیس کمثلہ شیء, اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں, اللہ کی صفت کی جیسی بھی کسی کی صفت نہیں. یہاں ایک نقطے کو یاد رکھیں, جیسی ذات ویسی صفات. اللہ کی ذات بے مثال ہے, اس کے ذات کے جیسی کوئی ذات ہے؟ بتائیے, اللہ کے ذات کے جیسی کوئی ذات ہے؟ نہیں. تو اللہ اپنی ذات میں منفرد ہے, اکیلا, تو ویسے ہی اس کی صفات بھی ہیں. اچھا, مخلوق, ہم انسان ہیں, ہماری ایک ذات ہے یا نہیں ہے؟ انسانوں کی ذات, ذوات, ذات آپ کس ذات سے ہیں؟ انس, آپ انسان ہیں. جنوں کی ایک ذات ہے, انسانوں کی ایک ذات ہے, ان میں بھی صفات ہیں, لیکن ان کے صفات کس کے؟ مخلوق کے. کامل نہیں ہے, ناقص, مکمل نہیں ہے, ان میں کمی ہے. جیسے ذات کی فنا ہونے سے صفات بھی فنا ہو جائیں گے, انسان مرتا ہے. مثال لے لیجیے, انسان جو ہے سنتا ہے, سننا انسان کی صفت ہے. ابھی آپ میرا خطبہ سن رہے ہیں, میں آپ کی بات سنوں گا, آپ میری بات سنتے ہیں, سننا صفت ہے انسان. تو انسان کی ذات جب تک ہے جب تک یہ سننا ہے, ذات گئی سننا گیا, ذات کو جیسے ہی فنا, اس کی تمام سننا, دیکھنا, چلنا, پھرنا, بات کرنا, کھانا پینا, غصہ ہونا, ہنسنا, خوش ہونا, ناراض ہونا, سب صفات ختم ہو جائیں. اس کے علاوہ بھی ہیں مسئلے, جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہر بات نہیں سن سکتے. سامنے آپ کی اپنی لینگویج میں جو سمجھنے والی بات ہے, یا آپ لینگویج تو سمجھنے کی, آپ کے سامنے ایک آدمی آہستہ بولے تو سنیں گے, دور کی کوئی آواز سنی نہیں سکتے. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حجر عائشہ, حجر رسول, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کمرہ, چھوٹا سا کمرہ, ایک عورت اپنے شوہر کی شکایت لے کر, جو سورہ مجادلہ کی آیت میں ہے, خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہسبینڈ کی شکایت لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے شوہر کی شکایت کر رہی تھی. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی, میں وہیں بیٹھی تھی لیکن آواز سنائی نہیں دے رہی تھی, لیکن اللہ عرش پر مستوی نے سن لی اور آیت اتاری, لقد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله, اللہ نے سن لی اس عورت کی بات جو اپنے شوہر کا جھگڑا لے کر آپ کے پاس آئی تھی. یہ ہے اللہ کی ذات, جو عرش پر مستوی ہر آواز کو سنتا ہے. عرفات کے میدان میں کتنی آوازیں اٹھتی ہیں, سب کو سنتا ہے ہمارا رب. تو اس کی ذات بے مثال, ہمیشہ رہنے والی, ازل سے ابد تک, شروع سے ہے, ہمیشہ رہے گا. تو اس کی صفات بھی پہلے ہی سے ہیں, ہمیشہ سے ہیں, ہمیشہ رہیں, فنا نہیں ہے اس کی صفات, نقص نہیں. انسان کا سننا نہیں سننے میں تبدیل ہو سکتا, کان کا پردہ پھٹ جائے, کیا بولتے ہیں ڈاکٹر, ختم سن نہیں سکتا, ایکسیڈنٹ ہو جائے, کان کا پردہ پھٹ جائے, کوئی تیز چیز جو ہے اندر جا کے پھاڑ دے پردے کو, تو آدمی سننا بہرا ہو جائے گا آدمی. یہ عیب ہے اس کے سننے میں, یہ صفت کا نقص ہے, یہ صفت کا عیب ہے. اللہ کی ذات بے مثال, بے عیب ہے, اس کی صفات, اس کے نام بھی بے عیب. ٹھیک ہے, نام پایا جاتا ہے, اللہ سنتا, بولیے سنتا نا, انسان سنتا,
सुनता। अल्लाह के सुन अल्लाह का सुनना अल्लाह की जात के जैसे है, जैसी उसकी जात अजीम उसका सुनना भी अजीम, इंसान की जात जैसी वैसे उसका सुनना। तो हलीम इंसान भी होता है, ये बड़े हलीम है, हामिद साहब बड़े हलीम है, एजाज भाई बड़े हलीम है, बड़ा हिल्म है इनके अंदर, ये हो सकता है। हलीम का मतलब बुर्दबार, बुर्दबारी हिल्म ये सिफत इंसान में है। जैसा कि अल्लाह ने अपने नबी को कहा कि आप हलीम हैं, कौन से नबी? इब्राहिम अलैहिस्सलाम, सूरह हूद आयत नंबर 75। अल्लाह ताला ने अपने नबी इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को कहा कि वो बड़े हलीम थे, सूरह हूद आयत नंबर 75। अल्लाह ने फरमाया इन इब्राहिम लहलीम, इन इब्राहिम लहलीम अव्वाहुम मुनीब, यकीनन इब्राहिम अलबत्ता हलीम है, अव्वाह है, मुनीब है। तीन सिफात तीन उनके अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, हलीम है इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने क्या कहा बोलिए भाई, हलीम कहा तो हलीम बोल सकते हैं। अल्लाह ने अव्वाह कहा, ये भी उनकी एक सिफत है। मुनीब कहा तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा, बल्कि एक और एक आयत है जिसमें अल्लाह ने कहा कि हमने इब्राहिम को एक हलीम बेटा दिया, वो कौन है? इस्माइल। तो हिल्म सिफत है। बल्कि एक और एक हदीस है सही मुस्लिम की, अशज अब्दुल कैस को अल्लाह ने कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अशज अब्दुल कैस को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे अंदर दो खसलतें ऐसी हैं जिनको अल्लाह बहुत पसंद करता है, उसका रसूल उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत, मैं बहुत पसंद करता हूँ, और वो क्या है? हिल्म और अनात, बुर्दबारी और सब्र और तहम्मुल। हिल्म है आपके पास अशद, तो जिसके पास हिल्म हो उसको क्या बोलते हैं? हलीम। जिसके पास हिल्म हो उसको क्या बोलते हैं? हिल्म। क्या? हलीम। तो अशद अब्दुल कैस को सही मुस्लिम की हदीस है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे अंदर दो आदतें ऐसी हैं प्यारी जिनसे अल्लाह और उसके रसूल से बहुत मोहब्बत करते हैं, और वो क्या है? हिल्म और अनात। इससे मालूम हुआ कि मखलूक के अंदर है ये सिफत, अल्लाह का नाम अलहलीम है, और अल्लाह का जो हिल्म है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हिल्म या अशद अब्दुल कैस का हिल्म तो नहीं हो सकता है ना, क्योंकि ये लोग मखलूक हैं, वो नबी थे और ये सहाबी हैं, ये इंसान है मखलूक है, बेशक ये हलीम है, लेकिन इन अल्लाह भी हलीम है। जैसे मैंने बताया समी, अल्लाह ने इंसान के बारे में कहा हमने इंसान को समी और बसीर बनाया है, कुरान क्या है भाई, हमने इंसान को समी और बसीर पैदा किया है। क्या मतलब समी बसीर? समी मतलब सुनने वाला, बसीर मतलब अल्लाह कह रहा है हमने इंसान को सुनने वाला देखने वाला है। लेकिन अच्छा अल्लाह समी है, अल्लाह के नामों में समीउन अलीम है, समीउन बसीर है कुरान में, जी हाँ अल्लाह समी है, इंसान भी समी है, लेकिन अल्लाह की समाअत अलग, इंसान की समाअत अलग, जैसी जात वैसी सिफात, जैसी जात वैसी सिफात, समझ में? अल्लाह बात करता है, सिफत है अल्लाह की जी, इंसान भी बात करता है, अल्लाह का बात करना इंसान का बात करना सेम सेम है, नहीं अल्लाह की जात वे बहुत बड़ी, जैसी उसकी जात वैसे, इसीलिए उलमा कहते हैं जैसी उसकी जात वैसे उसकी सिफात, जो बेऐब हैं, मुकम्मल हैं, कामिल हैं, हमेशा से। इंसान पहले सुनने वाला था, पहले हलीम था इंसान, नहीं था, इल्म एक सिफत है जो आती है उसके अंदर। इंसान मां के पेट में सुनने वाला था, उससे पहले नुत्फा जब था, अलाका था, मुदगा था, समी था, बसीर था, नहीं था, बाद में हुआ ना समीर बसीर। लेकिन अल्लाह की सिफत ऐसी नहीं है, अजल से है, मखलूक के बाद अल्लाह समी हुआ, अलीम हुआ, पढ़ा हमने अकीदे में, अकीदे तहावी में, अल्लाह की ये जो सिफात हैं मखलूक को पैदा करने के बाद अल्लाह इन सिफात से मुत्तसिफ हुआ, ऐसा नहीं है, अल्लाह पहले ही से था और हमेशा रहे, मखलूक को पैदा किया फिर उनकी बातों को सुनने वाला बना अल्लाह, ऐसा नहीं है, अल्लाह पहले से सुनने वाला है हमेशा, शुरू से हमेशा। तो ये जो है वो है, इसी तरीके से जो है एक और है वल्लाहु शकूरुन हलीम, ये भी जो है कुरान में आया है। बहरहाल आखिरी बात एक ये कि प्यारे नबी सल्लम दुआओं में भी अल्लाह के इस नाम को जिक्र करते थे, जैसा कि परेशानी जब भी हो, मुसीबत हो, तो नबी सल्लम की एक दुआ साबित है परेशानी के वक्त, कर्ब के वक्त, क्या है? जो बुखारी मुस्लिम से ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ये जो है नबी सल्लम दुआ पढ़ते थे जब परेशान होते थे, उसमें दो नाम है, इसमें ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीम, अल अज़ीम अल्लाह का नाम है जिसका माना बड़ा है, अजमत वाला, अल हलीम ये भी अल्लाह ताला का एक नाम है जिस पर आज का खुतबा हुआ है।
تو بہرحال یہ بڑی عظیم ترین اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، اس صفت کو سمجھنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی ناموں سے اللہ کو پہچاننا چاہیے، اللہ کی صفات سے اللہ کو جاننا چاہیے اور اس سے محبت، ان صفات کا حق ادا کرنا کہ گناہوں سے اپنی زندگی کو بچانا اور غلطی سے اگر گناہ ہو جائیں تو اللہ کی طرف لوٹنا اور اس سے اپنے آپ کو بخشوانا، اس سے معافی مانگنا، توبہ کرنا بہت ضروری ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اللہ اس کے ناموں اور اس کی صفات کو جاننے والا بنائے اور ان کا حق، ان کے تقاضوں پر عمل کرنے والا بنائے۔ اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان جس کا ہمیں انتظار ہے، 29 رجب ہو گئی ہے، آج بس ایک مہینہ رہ گیا انشاءاللہ، اس کے بعد برکتوں کا، رحمتوں کا، روزوں کا بڑا عظیم مہینہ آ رہا ہے، بلکہ یوں کہیں سایہ فگن ہے، قریب ہے انشاءاللہ۔ تو اللہ سے کثرت سے دعائیں کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کو پانے والا ہم سب کو بنائے، زندہ رکھے اور توفیق دے۔ توفیق مانگنا اللہ سے، دیکھیے ایک دعا بہت کیجیے آپ لوگ اور وہ ہے توفیق۔ سب کو معلوم رمضان آ رہا، آتا پچھلے سال بھی آیا، اس سے پہلے بھی آیا، اسے توفیق نعمت ہے بہت بڑی کہ اللہ تو ہمیں توفیق دے، رمضان آ کے چلا نہ جائے، جیسا آیا تھا ویسا چلا گیا، ہم شعبان میں جیسے تھے شوال میں بھی ویسے رہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے، وہ کچھ کر کے جائے ہمیں، مطلب بدلے ہمیں، متقی بن جائیں، پرہیزگار بن جائیں، توبہ کرنے والے بن جائیں، اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں۔ تو اللہ سے توفیق مانگنا، ورنہ کیا ہوگا، پورا رمضان آئے گا 30 پارے نہیں پڑھ پائیں گے، 20-25 پارے نہیں پڑھ پائے گا، کیوں؟ توفیق نہیں ہوئی، توفیق نہیں ہوئی، توفیق۔ اللہ صحت اور ایمان اور اچھی حالت میں رمضان دے اور ہمیں نیک اعمال کی توفیق، توفیق اللہ ہمیں موفق بنا، کیونکہ اللہ توفیق نہیں دے گا تو پھر ختم، محروم ہے انسان، کچھ نہیں کرے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں توفیق دے اور اللہ تعالی ہمیں اس ماہ مبارک کا حق ادا کرنے والا بنائے، آمین۔ جزاکم اللہ خیر، کفارت المجلس پڑھ لے، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔